बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से इंशाअल्लाह जो हम तर्जुमा कुरान का दर्स शुरू करने वाले हैं वो असल में मदारिस में दर्ज अरबी सोम में जो कुरान का तर्जुमे का हिस्सा पढ़ाया जाता है, हम लोग उसी को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और उसमें भी सूरह माइदा से इंशाअल्लाह हमारा दर्स होगा और कोशिश करेंगे कि जहाँ पर इस सूरत के तर्जुमा पढ़ने में जो तलबा मदरसे में पढ़ते हैं उनके लिए भी हो, और अगर कोई आम आदमी भी इस तर्जुमे को सुने तो इंशाअल्लाह उसको भी फ़ायदा होगा। इस तरह बात रखने की कोशिश की जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं सूरह माइदा। ये सूरह माइदा जो है ये छठे पारे में शुरू होती है। ये मदनी सूरत है और ये जो 7 बड़ी बड़ी सूरतें हैं सब इतिवाल, सूरह बकरा है, सूरह आल इमरान है, सूरह निसा है, ये जो शुरू की लंबी लंबी सूरतें हैं उनमें से सूरह माइदा भी है। नुज़ूल के तरतीब के एतबार से ये 5वीं सूरत है, लेकिन नुज़ूल के एतबार से जो आखिरी सूरतें गुज़री हैं, नुज़ूल के एतबार से आखिर में जो सूरतें नाजिल हुई हैं उनमें से ये सूरह माइदा है। हमको और आपको ये मालूम होना चाहिए कि कुरान करीम अल्लाह तबारक ताला ने जो उतारा है वो जो 23 साल के अरसे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ा थोड़ा करके नाजिल फरमाया। कभी एक आयत, कभी 2 आयत, कभी एक पूरी सूरत, कभी एक ही सूरत के मुख्तलिफ अलग अलग चीज़ें अलग अलग वक्तों में अल्लाह तबारक ताला ने उतारी हैं। और ये मदनी सूरत है और मदनी सूरत के साथ साथ ये सूरत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा के बिल्कुल आखिरी दौर में नाजिल हुई। अल्लामा अबू हय्यान फरमाते हैं कि इसके कुछ हिस्से सुलह हुदैबिया में, कुछ फ़तह मक्का और कुछ हज्जतुल विदा के मौके पर नाजिल हुए थे। उस ज़माने में इस्लाम की दावत जज़ीरतुल अरब के तूल व अर्ज़ में अच्छी तरह से फैल चुकी थी। दुश्मनान इस्लाम उस वक्त के बड़ी हद तक शिकस्त खा चुके थे। मदीना मुनव्वरा में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायम की हुई इस्लामी रियासत मुस्तहकम हो चुकी थी। लिहाजा इस सूरत में मुसलमानों के समाजी, सियासी और माशी मसाइल से मुतालिक बहुत सारी हिदायत इसमें बयान की गई। सूरत का आगाज़ ही होता है तो बुनियादी तौर पर या अय्युहन नास नहीं कहा गया, बल्कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहा गया, यानी ए ईमान वालों से ये सूरत की इब्तिदा हो रही है। और इस सूरत की जो इब्तिदा या अय्युहल्लज़ीना आमनू से हो रही है, आमतौर पर एक ये अल्लाह तबारक ताला का तर्ज है कि जो मक्की सूरतें थीं तो वहाँ पर खिताब अल्लाह तबारक ताला करते थे या अय्युहन नास, ए लोगों, वो आम लोगों की बात। लेकिन मदनी सूरतों में आमतौर पर जब अल्लाह ताला मुखातब होता है बंदों से तो अल्लाह ताला का तर्ज ये इस कुरान करीम में मिलता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। तो इस सूरत के अंदर भी ये आगाज़ जो हुआ है या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, अपने अहद व पैमान को मुकम्मल पूरा करो, ये चीज़ इस चीज़ से इब्तिदा हुई है। और ये खुशखबरी दी गई कि दुश्मनान इस्लाम इस सूरत में आप अब इस्लाम के पेशकदमी को रोकने से अब बिल्कुल मायूस हो चुके हैं और अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों पर अपने दीन को ये मुकम्मल कर दिया है। इसी सूरत में ये भी बताया गया कि किस किस्म की ग़िज़ाएँ हलाल हैं और किस तरह की चीज़ें हराम हैं। इस सिलसिले में शिकार के अहकाम भी वजाहत के साथ बयान हुए हैं। अहले किताब के ज़बीहे यानी वो जो ज़बह करते हैं और उनकी औरतों से निकाह के अहकामात भी इसमें इजमालन बयान किए गए हैं। चोरी और डाके के शरई सज़ाएँ भी इसके अंदर मुकर्रर फरमाई गई हैं कि किसी इंसान को नाहक कत्ल करना कितना बड़ा गुनाह है। उसकी वजाहत करते हुए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटों हाबील और काबील का वाक़या भी इसमें ज़िक्र किया गया है। साथ ही इसमें वज़ू और तयम्मुम का तरीका भी बतलाया गया है। यहूदी और ईसाइयों ने किस तरह अल्लाह ताला से किए हुए अहद को तोड़ा उसकी तफसील भी इसमें आ गई है। इस सूरत का नाम माइदा है
मायदा अरबी में दस्तरखान को कहते हैं। इस सूरत की आयत नंबर 114 में ये वाक़या बयान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से उनके मुत्तबईन ने ये दरख्वास्त की थी और ये दुआ की थी कि या ईसा इब्न मरियम हल यस्ततीउ रब्बुका अन युनज़्ज़िल अलैना माइदतम मिनस समा, कि ईसा इब्न मरियम से उनके हवारियीन ने कहा, ईसा अलैहिस्सलाम के जो जिस तरह हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में रहने वालों को सहाबा कहा जाता है, ईसा अलैहिस्सलाम के साथ में जो लोग रहते थे उनको हवारियीन कहा जाता है। इसीलिए कुरान करीम ने फरमाया इज़ क़ाल हवारियून या ईसा इब्न मरियम, उस वक्त को याद कीजिए जब ये उसी सूरह माइदा के अंदर 114 नंबर आयत पर यह आयत है, इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम, ए ईसा इब्न मरियम, क्या आपका रब हमारे ऊपर दस्तरखान खाने का नहीं उतार सकता। तो ये वाक़या माइदतम मिनस समा, ये मुस्तकिल एक वाक़या है। जब वो इंशाअल्लाह हम उस आयत पर पहुँचेंगे तो उसकी तफसीर, उसके वाक़े की पूरी तफसीर इंशाअल्लाह आएगी। तो उसी वाक़े की मुनासिबत से उसमें जो माइदा का लफ्ज़ आया हुआ है, तो उस अहम वाक़े में जो माइदे के लफ्ज़ की वजह से पूरे सूरत का नाम रख दिया गया। तो सूरतों के जो नाम रखे जाते हैं तो उसमें ऐसा होता है, जो एक इस्तिलाही ज़बान का लफ्ज़ है तस्मियतुल कुल बिइस्मिल जुज़, कि कुल का नाम रख दिया गया किसी जुज़ के नाम को लेकर। अब जैसे सूरह बकरा थी तो सूरह बकरा को इसलिए बकरा कहा जाता था कि उसके अंदर एक वाक़या बकरा का है, इसीलिए उसका नाम सूरह बकरा है। आले इमरान में भी इसी तरह आले इमरान का तज़किरा उसके अंदर था तो उसको उस सूरत का नाम आले इमरान लग दिया गया। जैसे मैंने आपको अभी तफसीलन इजमाली तौर पर बताया कि कुछ कुछ वाक़यात इसमें ये चीज़ें बयान की गई हैं और भी चीज़ें बयान हैं, लेकिन उनमें जुमला उनमें से एक चीज़ ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियीन ने उनसे मायदा का मुतालबा किया था, तो उसी लफ्ज़ मायदा को लेकर इस सूरत का नाम रख दिया गया। अब हम आते हैं कि इस सूरत के अल्फाज जो इस्तेमाल किए गए हैं उन अल्फाज के अरबी में क्या माने हैं। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो या हरफ निदा है और अल्लज़ीना आमनू ये मुनादा है, यानी हरफ निदा के बाद जिनको पुकारा जाता है वो मुनादा होते हैं, और मुनादा होने जिसको पुकारा जाए उसको मुनादा कहते हैं। और अय्युहा जो है ये कायदा है कि या हरफ निदा के बाद अल्लज़ीना आए या अलिफ़लाम आए तो बीच में अय्युहा से फ़स्ल करते हैं, चुनांचे या अय्युहल्लज़ीना आमनू। तो ये आमनू ईमान लाने वाले लोगों से मुखातब किया जा रहा है। अब आगे है औफू बिल उक़ूद। अब औफू क्या है? औफू ये अम्र का सेगा है, तुम पूरा करो। ईफ़ाउन ये जमा मुज़क्कर हाजिर का सेगा है, वादा का पूरा करना। औफा यूफ़ी ईफ़ाअन ये बाब इफ़ाल से है, माने पूरा करना, वादे को पूरा करना। अगर इसकी निस्बत वादे की तरफ हो जाती है तो मतलब होते हैं वादे को पूरा करना। अब औफू बिल उक़ूद, उक़ूद के माने आते हैं कौल व करार, अहद व पैमान। उक़ूद के असल माने तो ये हैं कि दो चीज़ों को आपस में मिलाकर उसको बांध देना। जैसे दो रस्सी को मिलाकर हम गांठ बांधते हैं तो दो रस्सी आपस में जुड़ जाती हैं एक रस्सी की तरह। तो असल माने तो उसके यही हैं। अक़दुन के माने आते हैं गिरह के, उक़दतुन के माने गिरह के आते हैं। फिर उसका इस्तेमाल मामले में होने लगा कि कोई आदमी किसी आदमी के साथ कोई मामला करे, कोई डील करे तो उसे अक़द कहते हैं। जैसे अक़द निकाह में यही होता है कि दो अजनबी होते हैं, लेकिन जब वो आपस में ईजाब व कबूल कर लेते हैं तो आपस में एक मामला हो जाता है, तो उसी को अक़द का कहा जाने लगा। अब यहाँ पर जो इस्तेमाल किया गया है तो कौन सा मामला है? तो यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला से किया हुआ अक़द यहाँ पर मुराद है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, तुम इंसान थे और तुमने अपने रब से जो अक़द किया, यानी जो मामला किया कि अल्लाह ताला हम आपके बंदे हैं, हम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे, आपके हुक्म के मुताबिक चलेंगे, आपकी नाफरमानी नहीं करेंगे। तो इसी मामले को कहा जा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, ए ईमान वालों आप पूरा कीजिए बिल उक़ूद अपने अहदो पैमान को। आगे है उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम। अब इसमें एक लफ्ज़ है उहिल्लत, ये फ़ेल माजी का सेगा, वाहिद मुअन्नस गायब मजहूल का सेगा है। अहल्ला युहिल्लु इहलाल ये बाब इफ़आल से है, और यहाँ पर इसके मतलब होते हैं किसी चीज़ को हलाल कर देना। इसकी निस्बत जैसी जैसी होगी वैसे वैसे इसका तर्जुमे में फ़र्क आएंगे। अगर इसकी निस्बत अल्लाह तबारक ताला की होती है, अल्लाह ताला की तरफ होती है,
تو احلّ کے معنی آتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو حلال قرار دیا۔ اسی طرح اگر اس کی نسبت حاجی کی طرف ہوتی ہے تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ احرام باندھا ہوا تھا، احرام باندھنے کے بعد اب وہ احرام کی قید اور بندشوں سے آزاد ہو گیا، تو اگر احلّ کی نسبت حاجی کی طرف ہے یا عمرہ کرنے والے معتمر کی طرف ہے تو مطلب ہوتا ہے کہ وہ اسی احلّ کی نسبت وہ احرام سے باہر ہو گیا، یعنی اب اس کا عمرہ یا حج مکمل ہو گیا۔ تو نسبت سے ترجمے میں فرق ہوتے ہیں۔ بہرحال یہاں پر جو نسبت اللہ تعالیٰ کی ہے، احلت تو حلال کر دیے گئے، احلت لکم تمہارے لیے، بہیمۃ الانعام، بہیمتن اسم ہے، واحد ہے، اس کی جمع بہائم آتی ہے۔ بہیمتن کہتے ہیں ہر اس جانور کو جو اس میں نطق نہ ہو، ما لا نطق لہ، ہر بے زبان جانور کو بہیمتن کہا جاتا تھا۔ عرب میں درندوں کو اور پرندوں کو اگرچہ بے زبان ہیں بہیمہ نہیں کہا جاتا ہے، اس لیے کہ آگے ایک قید لگی ہے بہیمۃ الانعام، انعام کی جو قید لگ گئی ہے، تو لفظ انعام کی یہ انعام یہ اصل میں نعمن کی جمع ہے۔ نعمن کے جو اصل معنی تھے وہ اونٹ کے تھے، پھر اس کے بعد جو دیگر جانور ہیں یعنی مویشی، یعنی بھیڑ، بکری، گائے، بھینس، بیل وغیرہ، ان کے یہ بھی انعام کے اندر شامل ہو گئے۔ لیکن انعام کا اطلاق تبھی بولا جائے گا جب اس کے اندر اونٹ ہوں گے۔ اونٹ اصل میں نعمن کے معنی اونٹ ہی کو استعمال کیا جاتا تھا، لیکن پھر اس کو توسیع کی گئی اور مویشی جتنے تھے اس کو بھی انعام کے اندر شامل کر لیا گیا۔ تو بہیمۃ الانعام جو ہے تو بے زبان مویشی قسم کے جانور، احلت لکم بہیمۃ الانعام، وہ جانور جو مویشی کی چوپائے ہیں اور چوپائے کے ساتھ ساتھ وہ مویشی ہیں، یعنی گائے، بیل، بکری، بھینس وغیرہ، یہ ساری چیزیں آتی ہیں احلت لکم بہیمۃ الانعام۔ اب حلال کے اعتبار سے یہ ہمارے لیے حلال کر دی گئی، لیکن ہندوستان کے اعتبار سے ہمیں جس طرح گائے ہمارے لیے کھانا تو حلال ہے، لیکن ہمارے لیے ایک اور حکم ہمارے اوپر نازل ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کو، اپنے ہمسایوں کو ایذا نہیں دے سکتے، تکلیف نہیں دے سکتے۔ تو اگر ہم وہ چونکہ ان کے نزدیک وہ ان کے لیے مذہبی چیز ہے، وہ اس کی عبادت کرتے ہیں، تو اگر اس کو تکلیف پہنچانے سے ان کو تکلیف پہنچتی ہے تو ہمارے لیے اس کا کھانا حلال تو ہے، لیکن دوسرا تقاضا یہ کہ ہم ہمارے ہمسایوں کو تکلیف نہ دیں۔ اس تکلیف نہ دینے کی وجہ سے ہم کو اگرچہ وہ چیز ہمارے لیے حلال ہے، لیکن ہم کو اس کو کھانے سے ہم کو گریز کرنا چاہیے، ہمیں اسے بچنا چاہیے، ہم کو اس کو نہیں کھانا چاہیے۔ ہاں، شریعت نے اس کو ہمارے لیے حلال ضرور قرار دیا ہے، لیکن شریعت کا جو دوسرا حکم ہے کہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ اس طرح رہیں کہ ان کو ایذا اور تکلیف نہ ہو۔ تو بہیمۃ الانعام جو چوپائے اس ہر جانوروں کہیں گے جو 4 ہاتھ پاؤں پر چلتا ہو، لیکن اس میں صرف وہی جانور حلال ہیں جن کا شمار مویشیوں میں ہوتا ہے یا پھر ان مویشیوں کے مشابہ ہو، جیسے ہرن ہے، نیل گائے وغیرہ، یہ بھی حلال ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا ما یتلا علیکم، سوائے ان جانوروں کے یتلا علیکم جن کے بارے میں تم کو پڑھ کر بتلایا جائے گا۔ اب یہاں پر الا حرف استثناء ہے۔ اب استثناء کے بارے میں جانتے ہیں کہ جب بھی استثناء آتا ہے تو یہ استثناء اپنے ما قبل میں جو چیزوں کو بیان کیا گیا، الا کے بعد وہ استثناء کے بعد جو چیز آتی ہے اسے مستثنیٰ کہتے ہیں، اور وہ جو بعد میں آنے والا ہے وہ پہلے والے کے حکم سے خارج ہو جاتا ہے۔ جیسے پہلے احلت ہے تو الا کے بعد احلت یعنی حلال کر دیا گیا آپ کے لیے، تو الا کے بعد آئے گا جو آپ کے لیے حلال نہیں کیا گیا۔ تو ما یہاں پر ہے، ما موصولہ ہے اور یہ تمام چیزوں کو شمار ہوتا ہے۔ الا ما ان تمام جانوروں کے یتلا علیکم جو تم پر پڑھی جائیں گی۔ تو اب آگے اس کے آگے آیت آ رہی ہے حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر۔ تو اکثر مفسرین کا یہی خیال ہے کہ جو آگے آ رہی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ یہ جانور کی یہ قسم حرام ہے، تو یہاں پر اس آیت سے وہی مراد ہے جو اسی آیت کے شروع میں، اس آیت کے آخر میں آ رہی ہے۔ الا ما یتلا علیکم، سوائے ان جانوروں کے جو ابھی تمہارے اوپر، تمہارے سامنے، یتلا علیکم، تلا یتلو کے معنی تلاوت کرنا، علیکم تمہارے اوپر یعنی کسی کے سامنے تلاوت کرنا، تو الا ما یتلا علیکم سوائے ان جانوروں کے جو تمہارے سامنے پڑھی جائیں گی۔ آگے ہے غیر محل الصید وانتم حرم، تو محل یہ وہی احل یحل احلال سے ہے۔ اب یہاں پر ایک عام مفہوم ہم سمجھ لیں کہ حلال اور حرام ہونا، یہ حرام سمجھنا، یہ کیا مطلب ہے اس کو عام زبان کے اعتبار سے۔ اگر کوئی چیز مقدس ہے، محترم ہے
اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا احترام کو ہم پر فرض قرار دیا ہے، تو پھر ہم کو اس کے اندر رہنا پڑے گا، اس کو حرام یعنی اس کو محترم ماننا پڑے گا، اس کے اندر منمانی نہیں کر سکتے، اس کے اندر اپنی مرضی کے مطابق کچھ بھی اس کے اندر ہم چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے۔ یہ ہے حرام ہونے کا مطلب۔ اور حلال ہونے کا مطلب یہ ہے، یہ حلال سمجھنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا استعمال، اس کی ہر چیز ہمارے لیے حلال کر دی ہے، ہم اس میں جس طرح چاہیں تصرف کر سکتے ہیں۔ یہ ہوا حلال سمجھنے کا مطلب۔ اور حرام کا مقصد یہ ہے، حرام کا مطلب ہم اردو زبان میں جس طرح کہتے ہیں وہ حرام ایک دم وہ چیز نہیں، بلکہ حرام کا مقصد کا مفہوم یہ ہے کہ حرام اگر کوئی چیز ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے لوگوں کو روک دیا ہے، اس سے دور رہیں۔ جیسے وَلَلشَّهْرَ الْحَرَامِ، مہینوں کے بات آئے گی تو مہینے مقدس، مہینے جو حرام ہیں، یعنی حرام کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کے اندر جو عام دنوں میں، عام مہینوں میں کر سکتے تھے، اس کے اندر ان چیزوں سے بچنا ضروری ہے۔ اسی طرح نماز میں تکبیر تحریمہ ہوتی ہے۔ تکبیر تحریمہ یعنی حرام کر دینے والی تکبیر، یعنی نماز سے باہر بولنا جائز تھا، کھانا پینا حلال تھا، ساری چیزیں ہم کر سکتے تھے، بات کر سکتے تھے، ہل سکتے تھے، چل سکتے تھے، لیکن جب تکبیر تحریمہ کہہ دی، یعنی ایسی تکبیر جو حرام کر دینے والی تھی ان چیزوں کو جو حلال تھی، تو یہ ہوا حلال تھی مطلب کر سکتے تھے، لیکن اللہ اکبر جب ہم نے تکبیر کہا تو اللہ اکبر یہ تکبیر تحریمہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ حرام کر دینے والی تکبیر، کہ اب اللہ اکبر کہہ دیا تو ہم نہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ بات کر سکتے ہیں، نہ گھوم سکتے ہیں، اور نہ چل پھر سکتے ہیں، نہ زیادہ متحرک ہو سکتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ناجائز ہو گئیں، حلال نہیں رہیں، کیونکہ ہم نے تکبیر تحریمہ پڑھ لی۔ اس تکبیر کو یعنی اللہ اکبر کو تحریمہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ساری حلال چیزوں کو حرام کر دیتی ہے۔ تو آئیے واپس غیر محل الصید۔ اصل میں یہاں پر جو بات چل رہی ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم حرم کے اندر موجود ہیں تو پھر حرم کا احترام ضروری ہے، چاہے احرام باندھے ہو یا نہ باندھے ہو۔ اگر حرم کے اندر ہیں تو بہت ساری شکاروں کو شکار کرنا جو حلال تھے ان چیزوں کا شکار کرنا بھی ناجائز ہو جاتا ہے، روک دیا گیا ہے۔ اسی کو بیان فرمایا غیر محل الصید، کہ شکار کو حلال نہ سمجھتے ہوئے، واو حالیہ اس حال میں کہ انتم حرم، تم حرم کے اندر ہو یا احرام کے اندر میں ہو۔ اسی کو بیان کیا۔ محل اس میں فاعل کا صیغہ ہے، احل یحل سے محلین تھا، لیکن اضافت کی وجہ سے یہاں پر نون گر گیا۔ اب احلال یعنی حلال قرار دیے جانا، اس کو حلال سمجھنا، احلال بیان کر دیا گیا ہے۔ اب وانتم حرم میں واو حالیہ ہے، اور حرم حرام کی جمع ہے۔ احرام باندھنے والے یا حرم کے اندر داخل ہونے والے، یہ سب حرم میں یا حرم میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ الحرم کو حرام اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بہت سی چیزیں حرام کر دی ہیں احترام کی وجہ سے، جیسے الشہر الحرام، جیسے میں نے آپ کو بتایا۔ تو اسی طرح اب یہ آیت ختم ہوتی ہے، تو ختم ہونے میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں ان اللہ یحکم ما یرید، بے شک اللہ تعالیٰ یحکم، حکم یحکم حکمن باب نصرہ سے ہے، معنی فیصلہ کرنا، حکم کرنا۔ اب حکمہ کی نسبت اگر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے تو شریعت میں اللہ تعالیٰ نے شریعت بنائی، حکم دیا کرنا نہیں کرنا۔ اگر یہ اس کی نسبت محکمے کی طرف ہو جائے تو حکمہ، تو انہوں نے کوئی تجویز نافذ کی، الحکمہ یا کوئی فیصلہ سنایا، تو یہ فیصلہ کرنے کے معنی میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے۔ بہرحال یہاں پہ اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی ہے۔ ان اللہ یحکم ما یرید، بے شک اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ کر دیتا ہے۔ اب یہ یہاں پر اس جملے نے ان تمام سوالات اور اعتراض کی جڑ کاٹ دی ہے جو لوگ محض اپنی محدود عقل کے سہارے سے شرعی احکام پر کبھی کبھی نکتہ چینی کرنے لگتے ہیں کہ یہ جانور بھی آخر جان رکھتے ہیں تو ان کو ذبح کرنا کیوں جائز ہے، یہ ایک جاندار چیز کو تکلیف پہنچانا ہے، یا یہ کہ یہ کیا ہم کو ٹوک رہے ہیں، یہ کرو، یہ مت کرو، یہ کھاؤ نہ کھاؤ، یہ ہم پر پابندیاں عائد کیوں کر رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کی آیت کا ابتدا سن لیجئے اور انتہا سن لیجئے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اوفوا بالعقود، اپنے کیے ہوئے عہد پیمان کو پورا کرو، جو اللہ سے کیے ہوں ان کو بھی، جو دیگر انسانوں سے کیے ہیں ان سے بھی۔ اور آخر میں ان اللہ یحکم ما یرید، بے شک اللہ تبارک تعالیٰ
فیصلہ کرتا ہے جو بھی وہ چاہتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ جس کے بارے میں جیسا حکم کر دے، بندوں کو بے چوا چرا اس کو ماننا چاہیے، سر تسلیم خم کر دینا چاہیے۔ تو آج یہ ہمارے سبق کی ایک آیت ہوئی، انشاءاللہ آئندہ ہم اسی سبق کو آگے بڑھائیں گے۔ ہم آیت کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں اور ترجمہ کر لیتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اوفوا بالعقود، اپنے عہد و پیمان کو پورا کرو۔ احلت لکم بہیمۃ الانعام، تمہارے لیے مویشی جانور حلال کر دیے گئے، الا ما یتلی علیکم، سوائے ان جانوروں کے جو تمہارے سامنے پڑھی جائیں گی، غیر محل الصید، یہ حال بنے گا اس حال میں کہ تم شکار کے جانوروں کو حلال نہ سمجھو، وانتم حرم، جب کہ تم احرام کی حالت میں ہو، تو اس وقت وانتم حرم، جب کہ یہ حالت ہے۔ اور ان اللہ یحکم ما یرید، بے شک اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے ان تمام چیزوں کا جو وہ چاہتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ جو ما یرید، یرید اراد، یرید ارادتاً سے، باب فعل سے، اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے، یحکم فیصلہ کرتا ہے۔ انشاءاللہ آج کا سبق اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اگر کوئی چیز سوال، غلطی یا کوئی چیز اشکال ہو، آپ کمنٹ میں اسے کمنٹ کر دیجئے، انشاءاللہ اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے، اور اگر غلطی ہوگی تو اس کو رجوع کرنے کی کوشش کریں گے۔ ملتے ہیں آئندہ کے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔